السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آج کے مبارک دن کے حوالے سے آپ کی خدمت میں حضرت محمد مصطفیٰ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم کی نعت شریف آپ کی خدمت میں پیش کرنے کی سعادت حاصل کر رہا ہوں. میرے آقا تیرے دم سے ہی پھیلا نور دنیا میں، میرے آقا تیرے دم سے ہی پھیلا نور دنیا میں، اسی سے آج روشن ہے زمین و آسمان سارے. میرے آقا تیرے دم سے ہی پھیلا نور دنیا میں، اسی سے آج روشن ہے زمین و آسمان سارے. تیرے علم و عمل نے تازگی بخشی ہے روحوں کو، تیرے علم و عمل نے تازگی بخشی ہے روحوں کو. درخشاں ہیں تیرے اخلاق جیسے رات کو تارے، درخشاں ہیں تیرے اخلاق جیسے رات کو تارے. عجب ہے دلکشی کردار میں تیرے میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم، عجب ہے دلکشی کردار میں تیرے میرے آقا. تیرے لطف و کرم نے کر دیے گائل ادو سارے، تیرے لطف و کرم نے کر دیے گائل ادو سارے. یعنی ان کا جو بدل انہوں نے لیا ظلم کا سے انتقام، یعنی ان کے دل محبت سے جیت لیے میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے. عجب ہے دلکشی کردار میں تیرے میرے آقا، تیرے لطف و کرم نے کر دیے گائل ادو سارے. تو آیا رحمت للعالمی بن کر زمانے میں، تو آیا رحمت للعالمی بن کر زمانے میں. تیری رحمت کے سائے میں ہم آئے ہیں تھکے ہارے. تو آیا رحمت للعالمی بن کر زمانے میں، تیری رحمت کے سائے میں ہم آئے ہیں تھکے ہارے. تو آیا رحمت للعالمی بن کر زمانے میں، تیری رحمت کے سائے میں ہم آئے ہیں تھکے ہارے. تیرے احسان ہی بھولے گا مومن اے میرے محسن، تیرے احسان ہی بھولے گا مومن اے میرے محسن. تیرے نقش قدم پر میں چلوں گا اے میرے پیارے، تیرے نقش قدم پر میں چلوں گا اے میرے پیارے. میرے آقا تیرے دم سے ہی پھیلا نور دنیا میں، میرے آقا تیرے دم سے ہی پھیلا نور دنیا میں، اسی سے آج روشن ہے زمین و آسمان سارے. خدا تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں اللہ تعالیٰ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی اسوہ حسنہ پر عمل کرنے کی توفیق دے، جو حضور کی پاکیزہ سیرت ہے، جو پاکیزہ اخلاق ہیں، اس کو اپنانے کی توفیق دے، تاکہ دنیا میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا نور پھیلتا چلا جائے اور ایک دن ساری دنیا اسلام کے جھنڈے کے نیچے جمع ہو جائے. اور ہمیں بھی اللہ تعالیٰ توفیق دے کہ ہم بھی حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کے مطابق اپنی زندگیاں گزارنے والے ہوں. آمین اللہم آمین. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد وبارک وسلم انکا حمید مجید. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. خدا حافظ و ناصر.